अपना थी जो नाने रो भाई रे भाई, अपना थी जो नाने रो भाई, इतने कहीं बुलावो मोटेरो भाई रे भाई, कहीं बुलावो तेने मोटेरो भाई। तुमसे जो छोटा है उससे प्यार करो, उसको बड़ा भाई करके, मतलब ये कि इज्जत दो उसको। किसी को नफरत की निगाह से, किसी को अपने से हल्का मत समझो। हो सकता है रूहानी तरीके से वो तुम्हारे से भी ऊंचा हो गए। बंबई खड़क जमात खाना, हमारे मुखी उस वक्त हसन लाल जी देवराज थे। मैंने ये बात आपको सुनाई है, फिर सुनाता हूं, जिन्होंने नहीं सुनी सुन लो। हसन लाल जी देवराज मुखी एक आदमी मैकेनिक था, 6.25 फुट ऊंचा, भरी हुई बॉडी। वो आया इधर दफ्तर खाने के अंदर, कमड़िया जो उधर बैठे होते हैं जमात के कामकाज करने वाले, उनको कहा कि मेरी लड़की की शादी है, लेकिन अभी मैं मंगनी करता हूं, सगाई करता हूं। मुबारक। मुखी कमड़िया की जरूरत नहीं होती उस वक्त, दफ्तर खाने के अंदर नाम वगैरह ले लिया। उसके साथ उसके होने वाले दामाद का बाप भी था, तो अपने मजहब की, कौम की रीत के हिसाब से उनकी सगाई के फॉर्म पे साइन सिक्का हुआ, चले गए मुबारक दे के। 1 महीने के बाद वापस आए कि मुझे लड़की की शादी करनी है। बहुत मुबारक। कागज वगैरह दिए, साइन करो। लड़की की उम्र जहां लिखी जाती थी उसने वहां लिखा 16 बरस। जो आदमी थे उन्होंने कहा कि हमको इसका बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर शारदा एक्ट था। उस एक्ट के हिसाब से 16 बरस के नीचे कोई लड़की शादी नहीं कर सकती। ये एक्ट तकरीबन 1934 में पास हुआ, और हमारे इमाम ने भी फरमान फरमाया हुआ कि गवर्नमेंट के कानून के हिसाब से अपनी जमात चले। और हर जमाने के अंदर हम इस्माइलियों की ये एक ट्रेडिशन रही कि हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क के लॉज के सामने हमने कभी झगड़ा नहीं किया। हम उस मुल्क में रहते हैं तो उस मुल्क के जो लॉज हैं उनकी हम इज्जत करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने, हमारे राज़िक ने, हमको रोजी देने वाले ने जिस मुल्क में हमें रोजी लेने के लिए भेजा है तो उस मुल्क की भी इज्जत करो। इस आदमी ने कहा अच्छा मैं सर्टिफिकेट ले आऊंगा। तारीख तय हुई, 1 दिन बाकी रह गया, सर्टिफिकेट नहीं आया। शादी करने के लिए दूल्हा दुल्हन और सब फैमिलियां आ गई। उस वक्त मुखी हसन लाल जी देवराज के पास ये मैटर आई। मुखी साहब ने कहा कि ये शादी नहीं हो सकती जब तक कि तुम लड़की का सर्टिफिकेट नहीं लाओ। मुखी साहब, मैं आपको खातरी देता हूं, मेरी लड़की का सर्टिफिकेट कहीं इधर उधर रख दिया है, मैं लेके आऊंगा। आपने फरमाया नहीं चलेगा। 1 महीना हुआ, तुम्हें नहीं मिला, जमात की मैटर है, हो सकता है कि तुम्हें सर्टिफिकेट न भी मिले और हम शादी कर डालें तो इसके अंदर मौला की नाम की बदनामी है। मुखी साहब उठ के चले गए। हकीकत ये थी, लड़की थी 14 सवा 14 साल की, 16 साल की नहीं थी, और कुछ पैसे लेके लड़की की शादी करने का इंतजाम हुआ था। मुखी साहब चले गए। उस आदमी को बड़ा गुस्सा आया। शादी किए बगैर दूल्हा दुल्हन भी चले गए, सब लोग चले गए। गम और गुस्से की लहर फैल गई। चलो चले गए। जमात खाने के अंदर दुआ पड़ी गई, काम काज हुआ, सब कुछ खत्म हो गया, नांदी वगैरह हो गई, दुआ नियत खैर हो गई।
اور ہمارے جو چیف کامڑیا اس وقت تھے مکھی حسن لال جی دیوراج کے ساتھ، وہ کامڑیا قاسم علی چھبیل داس تھے، وہ بھی چھوٹی سی آسٹین گاڑی کے اندر بیٹھ کے چلے گئے۔ اب لاسٹ میں صرف مکھی حسن لال جی دیوراج رہ گئے، میڈیم سائز، ہیوی باڈی، سارا جو کچھ بھی ناندی وغیرہ کا سامان وغیرہ گاڑی میں آ گیا، مکھیانی ماں بھی آ کے گاڑی میں بیٹھ گئی، گھر کے آدمی آ گئے، ڈرائیور بیٹھا ہے، آہستہ آہستہ مکھی صاحب بھی اترے۔ مکھی صاحب اتر کے ایسا پھر کے بیٹھنے جاتے ہیں تو پیچھے سے اس آدمی نے، وہ لڑکی کے باپ نے، ایک جو چھری ماری ادھر سے تو ادھر نکل آئی، مکھی صاحب گر پڑے۔ اپنا اسماعیلی محلہ ہے، فوراً لوگ اکٹھے ہو گئے اور اس آدمی کو سبجوگیٹ کر کے پکڑ لیا گیا۔ فوراً مکھی صاحب کی حالت کے حساب سے ہاسپٹل لے گئے، بھاگ دوڑ ہو گئی۔ چیف مکھی، در خانے کا مکھی، بس وہ تو پولیس اس کو پکڑ کے بند کر دیا۔ حضرت امام کی حضور میں ولایت ٹیلی گرامز کیے گئے، امام نے ادھر سے دعا عزیز فرمائی، میں دعا کرتا ہوں میرا مکھی اچھا ہو جائے گا۔ کچھ دن تک تو مکھی صاحب کو ہوش نہ آیا، جب ہوش آیا تو ان کا لڑکا تھا مہدی، جو مکھی صاحب کے وفات کے بعد یہ مہدی مکھی ہوئے۔ مہدی کو پوچھا، دیکھ بیٹا، جو چھری مارنے والا ہے وہ اسماعیلی ہے کہ نان اسماعیلی؟ تو کہا، باپا وہ وہی آدمی، وہ لڑکی والا۔ دیکھ اس لڑکے کو، یعنی وہ مارنے والے کو کوئی تکلیف نہ ہوئے ایسا کرنا۔ ہمارے پریزیڈنٹ تھے کاؤنسل کے غلام علی جی مرچنٹ، وہ جب ملنے کے لیے آئے، وہ وکیل تھے، اور کاؤنسل کے پریزیڈنٹ وکیل اور کاؤنسل کا سیکرٹری اکبر مرچنٹ وہ بھی وکیل، دونوں کو مکھی صاحب ہاسپٹل میں پڑے ہیں، ابھی تک اچھے بھی نہیں ہوئے۔ ہوش آنے کے بعد پہلی چیز یہی کہی کہ جس آدمی نے مجھے چھری ماری اس کو کوئی تکلیف نہ دینا۔ اور جب یہ پریزیڈنٹ اور سیکرٹری ملنے گئے تو ان کو کہتے ہیں ایسا کرنا وہ چھوٹ جاوے۔ مولا علی کا واقعہ یاد آ رہا ہے، ایسا ہی مولانا علی علیہ السلام جب مسجد میں گئے، صبح کا وقت تھا، ملعون عبد الرحمن ابن ملجم نے اسی طرح سے گردن کے اوپر پیچھے سے تلوار ماری، وہ تلوار پیشانی کو کاٹ گئی اور حضرت مولا مشکل کشا گر پڑے۔ لوگوں نے اس کو بھی پکڑ لیا، مولا کا اٹھا کے گھر لے کے گئے۔ مولا کی جب آنکھ کھلی تو فرماتے ہیں میرا خونی کہاں ہے؟ پیچھے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، ابن ملجم کو پیش کیا، فرمایا اس کے ہاتھ کھول دو۔ مولانا حسن نے ان کے ہاتھ کھول دیے۔ مولانا حسن کو فرمایا مولا علی نے، حسن بیٹے شربت لے کے آؤ، ہمارے گھر میں مہمان آیا ہے۔ دیکھو اسماعیلی مذہب یہ ہے، یہ سچا اسلام ہے، یہ سچا اسلام ہے۔ ایک علی علیہ السلام کی بات کر رہا ہوں، دوسری طرف اس کے غلام کی بات کر رہا ہوں، حسن لال جی دیوراج کی، جماعت کا مکھی، اوپر رہ کے اپنے خونی کو چھڑوا دیا۔ بعد میں تو وہ آیا اور مکھی صاحب کے پاؤں پڑا، مکھی صاحب اچھے ہو گئے۔ کچھ ٹائم کے بعد مولا آئے دنیا بھانے، کتنا خوش ہوتا تھا مولا، جگہ جگہ جاوے، فرمان کرے، دیکھا میرے مکھی کو چھری ماری، اما پھر بھی اس نے بدلہ نہیں لیا۔ دیکھا ہمارا مکھی، دیکھا اس کو چھری ماری پھر بھی بدلہ نہیں لیا۔ جگہ جگہ کے اوپر اس کو یاد کرے۔ ایک کاٹھیا واڑ کے کوئی مقام میں سے بہت بڑی بزرگ عمر کا نہیں لیکن میڈیم عمر کا آدمی، اس نے کہا مولا میں اب عمر میں بڑا ہو گیا ہوں اور جماعت کے جھگڑے سے تنگ آ گیا ہوں، میرے کو مکت کرو، کسی دوسرے کو مکھی بنا۔ مولا فرمایا تم نے ہمارے مکھی کو دیکھا، حسن لال جی کو دیکھا، اما اس کو چھری ماری، اس نے نہیں کہا کہ خداوند مجھے مکھی پد سے ہٹ جانا ہے، گردن نیچے ڈال دی۔